बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स और नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल। दोस्तों, आप लोगों को थंबनेल देख के ज़रा हुआ होगा, शौक लगा होगा कि यार ये इतनी ज़बरदस्त खबर है और कराची में क्यों नहीं है, सिंध में क्यों नहीं है। ज़ाहिर है कि हम लोगों को इस चीज़ का इंतज़ार है कि कब कराची में हेलो की आवाज़ आएगी। पंजाब में 26 जुलाई को अल्ताफ़ हुसैन साहब कुछ पावर शो करने जा रहे हैं और पावर शो में ये भी सुनने में आया है कि उसमें काफ़ी सारे लोग जो हैं वो उनकी शमूलियत का भी इम्कान है। तो क्या जो आप लोगों ने भी व्लॉग देखा होगा, मैंने भी देखा, ज़ाहिर है वहीं से इन्फॉर्मेशन ली है, इमरान खान जदून साहब के चैनल से। तो वहाँ से हमें पता चला है ये। अब ये ख़बर बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि 26 जुलाई को पंजाब में, यानी पंजाब में अगर आप देखें तो जब से पाबंदी लगी है उसके बाद से कई जो है वो अल्ताफ़ हुसैन साहब के टेलीफोनिक ख़ताब हो चुके हैं। लेकिन ये पावर शो का मतलब क्या है? आपको पता है पावर शो क्या होता है? पावर शो ये होता है कि एक किसी बड़े जगह पे इज्तिमा होने वाला है, ऐसा कुछ लग रहा है। जलसा होने वाला है, टेलीफोनिक खिताब होने वाला है और उसमें भरपूर लोग भी शिरकत करेंगे और साथ ही साथ जो है वहाँ कुछ कारकुनान भी। अब किस जगह पर है ये तो पता नहीं, क्योंकि अभी तक शेखुपुरा में ही ज़्यादातर जो है वो खिताबात हुए हैं। देखते हैं कि ये पावर शो जो है वो कितना बड़ा पावर शो होगा और क्या उसके विजुअल्स हम लोगों को मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे, या सोशल मीडिया से जो है वो देखने को मिलेंगे। अगर सोशल मीडिया से देखने को मिलते हैं तो ज़ाहिर है कि फिर तो आ जाएंगी हमारे पास इन्फॉर्मेशन सारी, और कि कितने लोग थे, क्या था क्या नहीं था। लेकिन ये कि एक बड़ी एक अचीवमेंट है और उन लोगों के लिए ख़ास तौर पे जो क्या कहते हैं सिंध के अंदर, ज़ाहिर है कि आपको पता है कि बहुत ज़्यादा पाबंदियां लगी हुई हैं, हालांकि नहीं है लेकिन फिर भी जो लाहौर की जो अदालत ने फ़ैसला दिया है उसका सिंध में इतलाक़ हालांकि नहीं होता, लेकिन सिंध के अंदर जो है वो उसकी ऐसी पजीराई हो रही है उस पाबंदी की कि जैसे जो है वो सिंध की सुप्रीम कोर्ट ने या हाई कोर्ट ने ऑर्डर जारी किया था और उसका ऊपर अमल होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है? क्योंकि डर लागे है, मन ने डर लागे है बाबा। मन ने डर लागे है कि अल्ताफ इधर ना आ जावे भैया। अगर इधर आ जावेगा तो हमारी दुकान बंद हो जाएगी बाबा। अगर दुकान बंद हो जाएगी तो पोल पट्टियाँ खुल जाएंगी बाबा। और सब जो है वो फिर वो कहते हैं ना कि सब ठाट पड़ा रह जाएगा जब लाट चलेगा बंजारा। वो वाला हिसाब किताब इंशाल्लाह होगा, कभी ना कभी तो होगा। लेकिन अगर पंजाब में पावर शो कामयाब हो जाता है ना, इसका मतलब फिर ये हो जाएगा कि फिर सिंध में भी कभी भी इंशाल्लाह जो है वो हम लोगों को सुनने को मिलेगा। हम लोग चाह रहे हैं कि कराची में भी हो, क्योंकि ज़ाहिर है हम कराची की आवाम भी जो है वो बहुत ज़्यादा इंतज़ार कर रही है कि कब वो हेलो की आवाज़ आएगी। अच्छा, साथ ही साथ मैं ये भी ख़बर शेयर करूँगा कि पाकिस्तान को जो है ना वो इंडिया की टक्कर पे रेपिस्तान बनाने के लिए हमारे पंजाब की आवाम जो है वो सरगर्म है मुसलसल, और कुछ भी करके जो है ना इंडिया से सबकत ले जाने की। क्योंकि इंडिया को हमने हर महाज पे पीछे छोड़ा है, तो रेप में क्यों नहीं पीछे छोड़े हम ना। तो उसमें आप देखें कभी मुंतहा का आ जाता है, कभी वो 3 साल की बच्ची का आ जाता है, कभी 11 साल की बच्ची का आ जाता है, कभी लड़कियों का आ जाता है, अगवाओं के केसेस तो पूरे मुल्क के ही अंदर चल रहे हैं। लेकिन ये कि अब हमने इंटरनेशनल लेवल पे, आपको याद होगा कि एक आज से 2 3 4 साल पहले जो है वो एक केस हुआ था। एक व्लॉगर थी, उसको यहाँ पाकिस्तान बुलाया गया, उसके दोस्त थे और दोस्तों ने जो है वो उस लड़की को फिर पंजाब बुला के फिर उसका रेप किया। ठीक है, और उसके बाद जो है वो फिर ये सीन हुए कि और भी ऐसे कई केसेस आए। तो अब दोबारा से उस चीज़ को पाकिस्तान के इमेज को ख़राब करने के लिए हमारे पंजाबियों ने जो है वो ठेका उठा लिया है। उन्होंने कहा कि नहीं यार, हमें जो है वो सिर्फ पाकिस्तान की जो है वो बच्चियों को, ख़वातीन को निशाना नहीं बनाना, बल्कि पूरे दुनिया की जो औरतें आ रही हैं, लड़कियां आ रही हैं, उनकी इज़्ज़तें जो हैं वो हमारा हक़ बनी हुई हैं कि हम हर एक की इज़्ज़त लूटते रहें। तो यहाँ पर हॉलैंड और वेनेज़ुएला से जो है वो 2 ख़वातीन को बुलाया गया यहाँ पर, जो कि बिज़नेस का बताया जा रहा है, और इसहाक डार के पोते
اکلوتے یا رشتہ دار کا جو ہے وہ نام آ رہا ہے اس میں، اعجاز ڈار ہیں ان کے بارے میں کہ بھائی یہ جو صاحب ہیں انہوں نے ایسا کیا کہ سنگاپور میں ملاقات ہوتی ہے، وہاں بزنس وغیرہ چلتا ہے، پھر وہ کچھ پیسوں وغیرہ کے کمپنی ڈاؤن ہو رہی ہے تو پیسوں کی فائنانس کی ضرورت ہے، انہوں نے یہاں پر کہا کہ چلو ٹھیک ہے آپ ایک کام کرو پاکستان آ جاؤ، آپ کو لاہور دکھاتے ہیں، تو لاہور میں بلا کے انہوں نے جو ہے وہ لاہور کر دیا اس کو، اور ان دونوں خواتین کے ساتھ ریپ کیا۔ پھر اس جو ہالینڈ والی لڑکی ہے یا خاتون ہے، عورت ہے، اس سے کہا کہ بھائی مجھے چاہیے پیسہ $15 لاکھ۔ $15 لاکھ کتنی بڑی رقم ہوتی ہے، کسی کے پیونوں بھی نہیں پتہ، تو وہ مانگنے کی اس نے کہا کہ بھائی یہ دو گی تو پھر جاؤ گی۔ اس نے اپنے باپ کو فون کیا ہالینڈ میں، ہالینڈ والے بندے نے جو ہے وہ پاکستان کے 15 پہ کال کی، FIR لکھوائی، وہاں سے مطلب کمپلین کی، کمپلین ہوتی ہے، پولیس حرکت میں آتی ہے اور اس کتے دے پتر کو جو ہے وہ گرفتار کر لیتی ہے۔ اب یہ بھی ایک چیز ہے کہ دیکھیں یہ بھی پاسبل ہے کہ یہ الزام بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب وہ اریسٹ ہوا، اریسٹ ہونے کے بعد ظاہر ہے کہ ان کا جو میڈیکل ہوگا، میڈیکل سے اگر یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ واقعی میں انہوں نے ریپ کیا ہے تو ان کا بھی جو ہے وہ سودا جو ہے وہ ختم کر دینا چاہیے۔ نیفے میں پسٹل چلانا بہت زیادہ ضروری ہو گیا ہے، بھلے سے کسی بھی ڈر کے یا جو ہے وہ حامد پیا کی یہ جو ہے وہ اولاد ہو، کوئی مسئلہ نہیں ہے، جو غلط کرے گا اس کو بھگتنا پڑے گا۔ یہ سب کے لیے قانون اگر برابر ہو گیا نا، اور پھر مزہ آئے گا انشاءاللہ۔ دیکھیں بس دعا کریں کہ جو انصاف ہے وہ ملے، لوگوں کو کڑی سے کڑی سزا ملے۔ آخر یہ وجوہات کیا ہیں؟ پنجاب میں ہی اتنے جو ہے وہ ریپ کے کیسز کیوں ہوتے ہیں؟ پنجاب کی قوم اس قدر جو ظالم کیوں ہے؟ نہ کسی کو وہ چھوڑتی ہے، نہ مطلب زندہ نہیں چھوڑتی، زندہ رہے تو وہ اپنی زندگی کو ملامت کر رہا ہوتا ہے، اور اگر وہ کیا کہتے ہیں کہ اس کو مطلب کچھ بھی نہیں ہے تو پھر ان کا ریپ کرنا بہت ضروری ہے۔ یہ سب چیزیں ہو رہی ہیں اور یہ پورے پاکستان میں یہ نیکسس پھیل گیا ہے۔ فرانسیسی بھی ایک خاتون جو ہیں وہ بھی پیار ہوا، اقرار ہوا، شادی ہوئی، پاکستان آ گئیں باڑہ کے علاقے میں، اور وہ خان صاحب نے کہا یار تم اب ہمارا عزت ہے، اب تم کو جو ہے نا موبائل نہیں دے گا، موبائل پہ تم جو ہے وہ آرامی پنا کرے گا، ٹک ٹاک بنائے گا، تم عجیب عجیب سا گندا ڈانس کرے گا، تم اس کو قید کر کے 5-6 بچے پیدا کر لیے، پھر اس کو مار پیٹتا بھی تھا، بچی کو بھی مارتا پیٹتا تھا۔ وہ آخر وہ جب گھر اس کا کوئی کسی طریقے سے کمپلین پہنچی کہیں سے، اس کو بازیاب کرایا تو دیکھا ایک ٹوٹے مرے ہوئے سے کمرے کے اندر وہ خاتون اور وہ بچے بچیاں جو ہے وہ پائے گئے، اور وہ جو لالا تھے پتہ نہیں وہ گرفتار ہوئے کہ ان کو جو ہے وہ بھگا دیے گئے یا بھاگ گئے۔ تو یہ سارے معاملات ہوئے ہیں کہ جب آپ کسی کی ماں بہن بیٹی کو عزت نہیں دے سکتے، جب آپ کوئی کاروبار کرتے ہو، کسی خاتون کے ساتھ شراکت داری کرتے ہو یا دوستی کرتے ہو تو اس کی عزت کرو، یہ سوچ کے کہ اگر آپ کی بہن، ماں، بیوی، بیٹی جو ہے وہ کسی غیر مرد کے ساتھ اگر وہ کاروبار کر رہی ہے یا بالفرض دوستی بھی کر رہی ہے تو آپ جو کر رہے ہو وہ اس کے ساتھ نہ ہو، ٹھیک ہے نا۔ لیکن یہاں تو آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے تو ملک میں جو ہے نا وہ خاص طور پہ پنجاب سائیڈ میں تو یہی چل رہا ہے کہ بس کچھ بھی ہو جائے بابا پہلے جو ہے نا وہ عزت لوٹنا بہت زیادہ ضروری ہے ان لوگوں کو۔ واقعی میں ایک لڑکی کا میں خاتون کا دیکھ رہا تھا ویڈیو، انہوں نے کہا کہ جو یہ جو ہے نا چکلے جو ہیں ان کو رجسٹر کرا دیں اور سرٹیفکیٹ دے کے جو ہے نا یہ باقاعدہ وہ وہاں پر لائسنس یافتہ اور وہ جو ہے نا وہ کھول دیں چکلے، تاکہ ان جنگلی بھیڑیوں کی جو ہے نا وہ بھوک پیاس جو ہے نا وہاں جا کے ختم ہو، یہ ادھر جا کے باقاعدہ وہ کریں ان کو، مطلب یہ اس کا وہ تھا کہ بھائی یہ عورتیں جو ہیں بچیاں محفوظ نہیں ہیں، اور بالکل صحیح کہا اس لڑکی نے، بہت زبردست بات کی۔ تو یہی ہے ظاہر حل ہے، کیونکہ ہم تو اسلام کے نام پہ تو ہم دبا ہیں بہت بڑا، ہمیں تو کوئی غیرت ہے ہی نہیں، ہمیں بس یہ ہے کہ بھائی ہم تو مرد ہیں، تو مردانگی ظاہر کرنے کے لیے جو ہے نا وہ یہ مرد وہ ہے جس کے پاس اگر کوئی غیر عورت یا نامحرم عورت، لڑکی، بچی، کوئی بھی مطلب عورت ذات سے ریلیٹڈ ہو نا، تو وہ اپنے کردار میں اتنا بڑا مرد ہو کہ اس کی عزت جو ہے نا لڑکی کی یا عورت ذات کی وہ محفوظ رہے، اور وہ اپنے آپ کو آپ کے پاس جو ہے نا محفوظ سمجھے۔ یہ مردانگی نہیں ہے کہ بس آ گئے بھائی چلو بھائی، ٹھیک ہے۔ یہ جو ہو رہا ہے غلط ہو رہا ہے، پنجابیوں کو سوچنا چاہیے کہ آپ جو ہے وہ کیا بن گئے ہو۔ اللہ محفوظ رکھے سب کی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو۔ ان دی اینڈ الطاف حسین صاحب کا پاور شو ہے، دیکھتے ہیں
کہ آگے کیا ہوتا ہے. آپ بتائیے گا کیا ہوتا ہے. اللہ حافظ.